صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. سبحان الله واغ واغ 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 سبحان الله. نعت کی توفیق بخشی اے خدا تو نے ہمیں، نعت کی توفیق بخشی اے خدا تو نے ہمیں، نعت کی توفیق بخشی اے خدا تو نے ہمیں، اس سے بڑھ کر اور کیا کن ہم گو گا واغ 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 سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ. واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ. کیا غزہ زفزا شفاعت ہے تمہاری واغ واغ، کیا غزہ زفزا شفاعت ہے تمہاری واغ واغ. قرض لیتی ہے گنگ پر ایز گاری واغ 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 سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ. سامنے قدرت کو سنے دستکاری واغ واغ قدرت کو سنے خامے قدرت کو سنے دستکاری واغ واغ. کیا کی تصویر اپنے پیارے کی سواری واغ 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 سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ. مل کر واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ. فیض پر ٹوٹیں گے پیاسے جھوم کر انگلیاں، فیض پر ٹوٹیں گے پیاسے جھوم کر. دیا بر جا رحمت کی گئی جاری واغ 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 سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ واغ واغ سبحان اللہ. کیا مدینے سبا ایک
پھولوں لے گیا آج کیا مدینے میں سبا کیا مدینے میں سبا کی ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے جن حضرات کو حاصل کرنا ہو یوٹیوب پر آڈیو ریکارڈنگ کے ساتھ کرامت ریکارڈنگ سینٹر سرچ کر کے آواز کو وہ پھر سے سماعت کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ ابھی مداح رسول رضوان احمد صاحب سے آپ بہترین نعت پاک کے اشعار سماعت فرما رہے تھے اور انہوں نے ایسا سما باندھا تھا کہ جیسے محسوس ہو رہا تھا کہ ساقی کا میں کدا ہے مدینے کے آس پاس, ساقی کا میں کدا ہے مدینے کے آس پاس اور میں خار ہیں رسول کے زینے کے آس پاس. بیلا گلاب سنبلو ریحاں ہو یا سمن سب ہیں کھڑے نبی کے پسینے کے آس پاس, سب ہیں کھڑے نبی کے پسینے کے آس پاس. محترم سامعین حضرات چونکہ وقت بہت ہی قلیل ہے اور اس کو دیکھتے ہوئے میں بہت ہی جلد مداحان رسول کا نام پکارنے کی کوشش کروں گا اور اس پروگرام کو بہت جلد از جلد آگے بڑھانے کی کوشش کروں گا. تو اب آئیے پھر نعت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گنگنانے کے لیے میں قاری عبد الرحیم صاحب کو میں دعوت سخن دے رہا ہوں کہ وہ آئیں اور نعت اکلام سے ہم سب سامعین کے قلوب کو منور و مجلہ فرمائیں. قاری عبد الرحیم صاحب, سبحان اللہ سبحان اللہ, سبحان اللہ.